کن وہ بھی کیا میرے مریضوں کی کافی تو شراب ہے صافی بس دعا چاہیے تیری ماں کی یہ کس کی آواز تھی دلپت جی کے دوست احسان قریشی کی آواز تھی بڑے اچھے انسان ہیں بڑے پیارے انسان ہیں تو میں پیش کر رہا ہوں نانا پاٹیکر جب آپ کے سامنے گئے تو کیا حال ہوا نانا پاٹیکر اچھا ہے ایک لڑکی کو جنگل میں اٹھا کر لایا ہے بہت اچھا ابھی ویرپن نے بندوق اٹھائی بندوق پیچھے کر اگر اصلی بات کی اولاد ہے تو بندوق پیچھے کر ویرپن نے کہا کیا کرے گا تو ایک بار بندوق پیچھے کر ایسا بھاگوں گا تیرے باپ کو بھی نہیں ملوں گا اب ان کے پیچھے پہنچ گیا نصرالدین شاہ نصرالدین شاہ تھوڑا سا دھیان دیجیے شبد کی طرف ہنسنے مزہ آئے گا آپ کو شبد کو سمجھیے نصرالدین شاہ پہنچ گئے ویرپن کے سامنے کہتے ہیں اب ان کے پیچھے پہنچ گئے آپ کو ابھی تھوڑی دیر کے بعد میں ہمارے اسکول کے سارے بچے یہاں پہ پرفارم کرنے والے ہیں بالکل تیار رہیے گا آپ کو تیاری ہے مجھے پتا ہے لیکن پھر بھی میرا کہنا پڑ ہے اب ان کے پیچھے پہنچ گئے جانی لیور صاحب جانی لیور صاحب بچوں میں چاہے تھے آپ کو پتا ہے جمی بھائی جب اسکرین پہ آتے تو کتنی ہنسی آتی ہے اور ہماری اس ڈی وی ڈی کا ریلیز بھی انہیں کے ہاتھ سے ہوتا جانی صاحب کے ہاتھ سے اتنی گندی شکل لے کے پیدا کیسے ہو گیا تو اچھا تجھے دھرنے میں کیسے لایا رہے دلپت جی نے ابھی ویسے گندا کام نہیں کرتے اتنی گندی شکل تو کس نے بولے بھائی صاحب کس سے بات کر رہے ہیں کون ہے وہ گندی شکل والا وہ تو کوئی بھی لوگ تو آئی نہ اس میں خود کو دیکھ رہے ہو بالا اب ان کے پیچھے پہنچے عرفان خان عرفان خان کو آپ نے ٹی وی پہ ایڈ دیکھا ہوگا آج کل ان کا ایڈ بڑا ہٹ چل رہا ہے کون سا ان میں سسکا ارے دیکھو سسکا لگی سسکا بدر کا نہیں بدر کا نہیں سسکا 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 لگی سسکا سسکا لگیے سسکا 100% بجلی بچاتا ہے سسکا 100% بجلی بچاتا ہے کیونکہ چلتا ہی نہیں اب عرفان خان کے میرے پر کہتے ہیں یہ ہم لوگ پہچانتے ہو نا آڈر ہے تو اچھا تو نہیں پہچانتے ہو کیا تو بڑا فون پہ 1 2 3 رہ گئے سب جان جاؤ گے بندوق اٹھائی گھر پہ لے کے تھے بندوق گھر پہ اٹھائی عرفان کا ارے بھیا ہم تو ڈاکو بننے ہیں ہمیں ڈاکو بننا رہا ہے شکل ڈاکو جیسی ہے ہم نے نام ہی سوچ لیا عرفان سنگھ تومر اب ان کے پیچھے پہنچ گئے بڑے ہی پیارے کلاکار بڑے ہی اچھے کلاکار ہمارے پیارے شاہ رخ خان صاحب کون بچائے گا پتر ہو تو کھلنا ہار کے جیتنے والے کو بازی کر دیتے تھے اور جو بار بار ہارے اسے کولکاتا نائٹ رائڈرز کہتے تھے اب آئی طرف پٹیا کو میں کویتاؤں کے روپ میں جو